اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحق الله ما ضاق أمر إلا فرجه الله. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم لك الحمد كله ولك المن كله، لك الشكر كله ولك الملك كله، لك الخلق كله ولك الفضل كله، وإليك يرجع الأمر كله، وإليك يصعد الكلم الطيب كله. اللهم لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. يا مونس كل وحيد ويا صاحب كل فريد، يا قريبا غير بعيد، يا شاهدا غير غائب، يا غالبا غير مغلوب، يا صريخ المستصرخين، يا غياث المستغيثين، يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا عظيم الرجاء، يا عظيم الرجاء، يا منقذ الهلكى، يا منجي الغرقى، يا محسن، يا مجمل، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا فالق الحب والنوى، يا فالق الحب والنوى، أعط لكل امرئ ما نوى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. الله أكبر، الله أكبر، نعوذ بالله مما نخاف ونحذر. الله ربنا لا نشرك به شيئا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، ولا إله غيرك، ولا إله غيرك، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا،
اللهم إنا نعوذ بك من كورونا، اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا، اللهم ادفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. اللهم إنا نسألك الفوز في يوم القضاء ونزول الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء يا ذا المن والعطاء يا سميع الدعاء يا رافع السماء. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خاسرين، اللهم لا تردنا حازنين، اللهم لا تردنا خاسرين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خاسرين، اللهم لا تردنا حازنين، بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا، بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا. اللهم واقية كواقية الوليد، اللهم تثبيتا كتثبيت موسى عليه السلام، اللهم نصرا كنصر محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لو إن كنت كتبتنا في السعداء فأثبتنا فيها، وإن كنت كتبتنا في الأشقياء فامحنا عنه واكتبنا في السعداء، فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. اللهم إنك تعلم ما في نفسي بلا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ اس مبارک رات بھی ہماری خطاؤں سے درگزر گزر فرما، اے اللہ پورے بمبئی میں پورے علاقے میں جہاں جہاں یہ رات موجود ہے تیرے فرشتوں نے، اے اللہ تیرے فرشتوں نے گھیر رکھا ہے اور تیرے فرشتے اترے ہوئے ہیں. اے اللہ ہمارے دلوں کے ٹیڑھا ہونے سے تو بچا لے. ہم نے قرآن میں پڑھا ہے فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، جب لوگ ٹیڑھے چلتے ہیں تو ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا جاتا ہے. اے اللہ آج ہمارے دل ٹیڑھے ہو گئے جس کی وجہ سے ہم گناہوں کے کاموں میں اپنا مال بہت خرچ کرتے ہیں اور ہمیں نئی نئی سوچتی ہے. اے اللہ ہماری بچیاں وہ بھی الگ الگ قسم کے فیشنوں میں پڑ گئی، ہمارے بوڑھے اور جوان یہ بھی الگ الگ فیشنوں میں پڑ گئے. اے اللہ گھروں کے اندر کھلونے ایسے آنے لگے کہ جس کے ساتھ تیرا عذاب داخل ہو جاتا ہے، جس کے ساتھ فرشتے دور ہو جاتے ہیں، جس کے ساتھ شیاطین اور جنات آ جاتے ہیں. اے اللہ ہمارے گھروں سے اس قسم کے کھلونوں کو ہمارے گھروں سے اس قسم کے کھلونوں کو دور فرما دے اور ہمارے گھروں کو اس قسم کے کھلونوں سے پاک صاف فرما دے. ایسا کپڑا پہننے سے ہمیں بچا لے جس پر کسی کی تصویر موجود ہو، ایسے کھلونے سے بچا لے جس سے تیرا غضب اترتا ہو. اے اللہ ایسے بال بنانے سے بچا لے جس سے تو ناراض ہوتا ہو. اے اللہ ہم نے یہ بھی سنا ہے قریب کے اندر ایک بیوہ ہے، وہ بھوکے سوئی ہوئی ہے، بچے بھوکے سوئے ہوئے ہیں اور اس کے قریب میں جو سیٹ صاحب ہے وہ ہوٹل میں جا کر 15,000 کا بل خرچ کرتے ہیں اور 15,000 کا کھانا کھاتے ہیں. اے اللہ حشر کے میدان میں یہ غریب کو بھی کھڑا کیا جائے گا اور یہ سیٹ کو بھی کھڑا کیا جائے گا کہ بتا تو نے اس کا حق ادا کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. اے اللہ تیرے نبی نے ہمیں بہت اچھی پاکیزہ زندگی دی تھی مگر اپنے گناہوں کی وجہ سے اور دل کے ٹیڑھے ہونے کی وجہ سے، اے اللہ کتابوں میں لکھا ہے جب دل ٹیڑھے ہوتے ہیں تو عقل بھی ٹیڑھے ہو جاتی ہے، پھر آنکھیں بھی ٹیڑھے ہو جاتی ہے، پھر سوچ بھی ٹیڑھے ہو جاتی ہے اور ٹیڑھا ہی ٹیڑھا اسے دکھائی دینے لگتا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا
بعدين هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ ہم دنیا میں جب آئے تھے بالکل پاک صاف تھے، دل بھی صاف ستھرا تھا، آج ہمارے دلوں کے اندر حسد، بغض، کینہ، غصہ اور دنیا بھر کے کانٹے آ گئے ہیں. اے اللہ ہمارے دلوں کو تو ہی جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا ہے. تو نے قرآن میں کہا ہے یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، ہمارے دماغوں میں جو پلاننگ ہوتی ہے وہ تیرے یہاں ریکارڈ ہوتی ہے، ہمارے دلوں میں جو خیالات آتے ہیں وہ خیالات بھی تیرے یہاں ریکارڈ ہوتے ہیں. اے اللہ ہم اس زمانے کے بہت بڑے مجرم ہیں، یہ جو فرشتے 27 دشب میں اترے ہوئے ہیں، اے اللہ وہ یہ کہتے ہوں گے کہ ہر سال 27 دشب میں اترتے ہیں، لیکن یہ 2021 کے 27 دشب میں 250 گنہگار موجود ہیں کہ اللہ ان کے گناہ بھی لکھتے ہوئے شرما جاتے ہیں. ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، اس مبارک رات میں تو ہمیں معاف فرما دے، ہم نے تیرے حقوق ضائع کیے، تیرے بندیوں کے حقوق ضائع کیے، تیرے بندوں کے حقوق ضائع کیے، پڑوسیوں کو ہم نے ستایا، ماں باپ کو ہم نے ستایا، رشتہ داروں کو ہم نے ستایا. کئی قصے ایسے بھی سننے میں آتے ہیں کہ ماں باپ روزانہ بچوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ہم نے اللہ بہت ستایا ہے اور بہت پریشان کیا ہے اور بہت تیرے احکامات توڑے ہیں اور بہت توڑے ہیں، چھوٹے گناہ بھی بہت، بڑے گناہ بھی بہت، اے اللہ بہت ہو گیا، اب تو ہمیں اس مبارک رات میں پاک صاف کر دے. جب دعا کے بعد ہم اپنے گھروں پر جا رہے ہو، تیرے آسمانوں پر اعلان ہو رہا ہو کھڑے ہو جاؤ تمہیں معاف کر دیا گیا، کھڑے ہو جاؤ تمہارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا گیا، آج ایسے بنا کر تو ہمیں واپس لوٹا جیسے کہ آج عرفات کے میدان سے ہم لوٹے ہوں یا ماں کے پیٹ سے نکلے ہوں. اے اللہ ہم بہت بڑے مجرم ہیں، اس مبارک رات میں ہم پوری امت کی طرف سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں. تو قریبوں کا کریم ہے، تو رحیموں کا رحیم ہے. کس زمانے میں ایک سخی تھا جو لوگوں کی کھوٹی پونجی لے لیتا تھا اور اس نے اپنے دکان کا نام رکھا تھا کہ جس کے پاس کھارا سکہ نہ ہو کھوٹا سکہ ہو وہ آ جائے میں اسے سودا پورا دوں گا. اے اللہ جب اس کی مغفرت ہو، جب اس کی انتقال ہو گیا، یہ ادا کی وجہ سے تو نے اس کو معاف کر دیا. اے مولا کریم ہم تو کھوٹے سکے لے کر تیرے دربار میں آئے، ہمارا روزہ بھی کھوٹا، ہمارا قرآن کا پڑھنا بھی کھوٹا، ہمارے تہجد بھی کھوٹی، کہاں سے لائیں گے نبیوں کی تہجدیں، کہاں سے لائیں گے صحابہ کا قرآن کا پڑھنا، کہاں سے لائیں گے ایسے پڑھنے والے کہ جن کے پڑھنے کے اوپر فرشتے بھی روتے تھے. کتابوں میں قصے پڑھے کہ بعض صحابہ میں ایسے تھے جب وہ قرآن پڑھتے تھے تو فرشتے بھی روتے تھے. ارے آج تو نے ایسا قرآن پڑھا ہے کہ فرشتوں کو تو نے رلا دیا ہے، اے اللہ آپ کہاں سے لائیں گے. اے اللہ بالکل ہم تو گئے گزرے ہیں، لیکن تو کریم ہے، ہمیں تیری رحمت سے امید ہے. رات کو ماں باپ اپنا دروازہ بند کر دیتے ہیں، تو اپنا دروازہ بند نہیں کرتا. دوست احباب موبائل بند کر دیتے ہیں، تیرا موبائل بند نہیں ہوتا. تیرے یہاں تو ہر وقت آوازیں پہنچتی رہتی ہیں، تجھ تک آواز پہنچانے کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں. دل دل میں خیال آ جاتا ہے تو بھی تو معاف کر دیتا ہے. حدیثوں میں ہم نے بہت قصے پڑھے ہیں، موسیٰ علیہ السلام پریشان تھے، پانی نہیں آتا تھا، پانی اے اللہ پانی دے دے ہمیں معاف کر دے. تو نے کہا تھا تمہاری مجلس میں ایک پاپی بیٹھا ہوا ہے، اے اللہ یہ ہماری جو دعا ہو رہی ہے یہ تو پاپیوں سے بھری ہوئی ہے، یہ تو گنہگاروں سے بھری ہوئی ہے. وہاں موسیٰ کی مجلس میں تو ایک ہی پاپی تھا. اے موسیٰ جب تک وہ گناہ چھوڑے گا نہیں میں تیری دعا قبول نہیں کروں گا. موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا بھئی ایک پاپی بیٹھا ہوا ہے کھڑا ہو جائے. کتاب میں لکھا ہے وہ سامنے ہی بیٹھا ہوا تھا، اس نے دل دل میں تجھ سے معافی مانگ لی، دل دل میں تجھ سے ایگریمنٹ کر لیا، دل دل میں تجھ سے بات کر لی اور تجھ سے کہا
اے اللہ یہ گناہ میں نہیں کروں گا، تو نے فوراً بارش نازل کر دی. جتنا مجمع آمین کہہ رہا ہے، دل دل میں اپنے اللہ سے اگریمنٹ کر لو تاکہ کورونا کی بیماری دور ہو جائے. دل دل میں اللہ سے خود اپنا معاملہ کر لو، دل دل میں اپنا معاملہ کلیئر کرو. اے اللہ جس طریقے سے اس نے دل دل میں تجھ سے معافی مانگی تو تو نے معاف کر دیا. بارش آ گئی، موسیٰ نے کہا اللہ پاک میرے مجلس مجھے کو اٹھاتا ہے نہیں، تو نے وہی بھیجی جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی، اسی کی وجہ سے بھیج رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا سمجھانے ہی میں اللہ پاک، یہ کہا میرا جو گنہگار بندہ تھا اس نے دل دل میں مجھ سے اگریمنٹ کر لیا، اس نے دل دل میں مجھ سے معاملہ کلیئر کر دیا، میں نے اسے معاف کر دیا، تمہیں پانی دے دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ پاک مجھے ایڈریس تو دکھا دے، وہ بندہ تو دکھا دے، وہ میرا امتی تو دکھا دے. تو نے وہی بھیجی، اے موسیٰ اے موسیٰ میں نے چغلی کرنے سے منع کیا ہے، میرے اس بندی کی میں چغلی کیوں کروں؟ اس نے مجھ سے توبہ کر لی، میں نے اس سے صلح کر لی. اس نے مجھ سے توبہ کر لی، میں نے صلح کر لی. اے اللہ یہ سارا مجمع دل دل سے تجھ سے توبہ کرتا ہے، اب تو صلح کر لے اور جو پریشانیاں آئی ہوئی ہیں ان پریشانیوں کو دور فرما دے، خاص طور سے بیماری والی پریشانی. اے اللہ تو اس کو دور فرما دے. اے اللہ قبرستان بھر گئے، اب قبرستان میں جگہ نہیں ہے. اے اللہ اسپتال بھر گئے، اب اسپتال میں جگہ نہیں ہے. کئی بیوی بیوہ ہو رہی ہے، کئی بچے یتیم ہو رہے ہیں، کئی بوڑھا باپ جو ہے یہ اپنے بچے کے بغیر، جوان بچہ اس بوڑھے باپ کی خدمت کرتا تھا اور وہ بوڑھا باپ جو ہے وہ جوان بچہ مر گیا، اب بوڑھا باپ پریشان ہے کہ میری خدمت کون کرے گا. اے اللہ یہ دنیا عذاب میں مبتلا ہو گئی ہے، اے اللہ یہ دنیا عذاب میں مبتلا ہو گئی ہے. اس مبارک رات میں موسیٰ علیہ السلام کے وہ امتی کی طرح ہم سب تو اس سے معاملہ کلیئر کرتے ہیں، ہم سب تو اس سے معاملہ کلیئر کرتے ہیں. اے اللہ تو ہم سب کو پہلے معاف فرما دے، اب ہم گناہ نہیں کریں گے، اور یہ کرونا سے تو ہم سب کو بچا لے، اور اس کے وبا سے بچا لے، اس کے عذاب سے بچا لے. اے اللہ اسے ہم آزمائش تو نہیں کہہ سکتے، یہ تیری طرف سے عذاب ہے، اور یہ عذاب خطرناک عذاب ہے کہ جس سے ساری انسانیت پریشان ہے. اے اللہ اس مبارک رات میں تو فیصلے فرما، عافیت کے ساتھ سلامتی کی چادر کو پھیلا دے، شفا کا لباس پہنا، تقوی کا لباس پہنا، سلامتی کا لباس پہنا. اے اللہ یہ رات وہ رات ہے جس کے بارے میں تو نے کہا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. اے اللہ سلامتی ہے اس رات میں صبح صادق ہونے تک، اے اللہ اس رات میں تو سلامتی ہے سلامتی ہے، لیکن ہم تو درخواست کر سکتے ہیں. اے اللہ ہم تھک گئے ہیں، انسانیت تھک گئی ہے، سارے جانور تھک گئے ہیں، تیری مخلوق تھک گئی ہے. تیرے در کے علاوہ کوئی دروازہ نہیں ہے، تیری چوکھٹ کے علاوہ کوئی چوکھٹ نہیں ہے. ہم اقراری مجرم ہیں، ہمارے جرموں پر کسی گواہ کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے جرموں پر کسی گواہ کی ضرورت نہیں ہے. گواہ تو اے اللہ اس کا جو، ہم تو اقراری مجرم ہیں اور خاندانی فقیر ہیں. اس مبارک رات میں معافی کی بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں، اور تیرے دروازے پر کوئی آتا ہے تو خالی ہاتھ واپس نہیں چھوڑتا. اے اللہ تو نے وعدہ کیا ہے کہ رمضان کی راتوں میں پہلے آسمان پر آ جاتا ہوں، تو آ گیا ہے، ہم پکار رہے ہیں. اے اللہ تو قریب ہے، ہم تجھے نہیں دیکھ سکتے. اگر یہ سارا مجمع جو آمین کہہ رہا ہے، تیرے عزت کی قسم، تیرے جلال کی قسم، تیرے بڑائی کی قسم، اگر یہ مجمع تجھے دیکھ لیتا تجھے لپٹ جاتا، اور جب تک تو معاف نہ کرتا تب تک یہ مجمع تجھے ہرگز نہ چھوڑتا. اے اللہ کوئی تیرا پاؤں پکڑ لیتا، کوئی تیرا ہاتھ پکڑ لیتا. اے اللہ یہ تو تیری اور ہماری محبت کی علامت ہے، اے اللہ تیری اور ہمارے محبت کی علامت ہے. کتابوں میں حدیثوں میں ہم نے قصے پڑھے ہیں، موسیٰ علیہ السلام
اللہ تو کہاں ہے، اے میرے پیارے اللہ تو کہاں ہے، اگر میں تجھے دیکھ لوں تو میں تو تیرے سر پر تیل ڈال دوں، تیرے کپڑے دھو دوں، تجھے کھانے کھلا دوں، تجھ سے معانقہ کر لوں، تیرے پیشانے کو بوسا دے دوں۔ موسیٰ علیہ السلام خفا ہو گئے، یہ کیا بات کر رہا ہے، تو نے وہی بھیجی تھی، اے موسیٰ خفا نہ ہو، یہ تو میرے اور اس کے درمیان ہے، یہ تو میرے اور اس کے درمیان ہے، اے اللہ وہی کیفیت یہاں ہے، اگر یہ مجمع تجھے دیکھ لیتا جب تک تو خوش نہ ہوتا، اور جب تک تو فیصلہ نہ کرتا تب تک جو ہے یہ مجمع تجھے نہ چھوڑتا۔ بس معاملہ یہ ہے، انت قریب غیر بعید، انت قریب غیر بعید، آپ بہت قریب ہیں، آپ دور نہیں ہیں۔ مسئلہ یہ ہے، ہماری آنکھیں آپ کو نہیں دیکھ سکتی، آپ کی آنکھ ہر وقت ہمیں دیکھتی ہے، اے اللہ تو ہمیں عباد صالحین میں شامل فرما، مستبن الاخیار میں شامل فرما، ان پریشانیوں کو دور فرما، ہماری زندگی گئی آخری رمضان نہ ہو اور آخری 27 شب نہ ہو، کچھ پتہ نہیں آج 10 سال یہ مہمان ملتا ہے کہ نہیں ملتا، یہ مہمان تو چلا، یہ مہمان آج اس نے آ کر سلام بھی کیا اور اب جانے کا سلام کرنے کی تیاری میں ہے، اے اللہ سلف صالحین کہاں کرتے تھے، اے اللہ پورا سال یہ مہمان ہوتا ہم اس مہمان کی قدر کرتے، اے اللہ یہ مہمان آیا اب یہ مہمان جا رہا ہے، اس کے آنے کو بھی قبول فرما، اس کے جانے کو بھی قبول فرما، جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہوئی ہیں اس کو تو اپنے دربار میں قبول فرما۔ حضرت عائشہ نے پوچھا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اگر مجھے شب قدر مل جائے میں کیا دعا مانگوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اللہ سے یہ مانگنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے اگر یہ دعا قبول ہو گئی سمجھ لو کہ سب کچھ قبول ہو گیا، اگر آپ نے معاف کر دیا، درگزر کر دیا، آج کی رات میں معاف کر دیا، وہ آدمی اور وہ عورت کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اے اللہ اس وقت میں فرشتے ہیں، اے اس مجلس کے فرشتوں، اے اس مجلس کے فرشتوں، ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے، ہمارے روٹھے ہوئے رب کو منوا دو، اے اللہ اتنا تو کبھی بھی نہیں روٹھا، جب سے آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اب تک ہم قصے پڑھ رہے ہیں اور قرآن کے اندر بھی قصے ہم نے پڑھے ہیں، تفسیریں کی ہیں اور کتابوں میں قصے پڑھے ہیں، لیکن اتنا تو کبھی بھی نہیں روٹھا جتنا اب روٹھا ہوا ہے۔ اے اللہ پورے سال سے یہ دنیا پریشان ہے، کاروبار اجڑ گئے، کسی کے گھروں میں اناج نہیں ہے، بیماریاں، نت نئی پریشانیاں، ہمیں اقرار ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہے، اے اللہ اگر تو نے معاف نہ کیا تو ہم کہاں جائیں گے، اے اللہ اگر تو نے ہمارا ہاتھ نہ پکڑا تو ہمارا ہاتھ کون پکڑے گا، اگر تو نے ہمارا ہاتھ نہ پکڑا تو اغیار ہمارا ہاتھ پکڑ لیں گے۔ یہ امت تو بہت بھولی بھالی ہے، یہ امت تو بہت بھولی بھالی ہے، تیرے نبی کی امت تو بہت بھولی بھالی ہے، اے اللہ کتابوں میں پڑھا ہے کہ یہ امت بہت بھولی بھالی، جو میٹھی میٹھی باتیں کرے گا اس کے گود میں جا کے بیٹھ جائے گی، اے اللہ ہم چاہتے ہیں تیرے نبی کا ہاتھ ہمارے سروں پر آ جائے اور تیرا ہاتھ ہمارے سروں پر آ جائے۔ اے اللہ کوئی یتیم ہوتا ہے، باپ کا انتقال ہو گیا، ماں کا انتقال ہو گیا، یتیم بچہ ہے، یتیم بچیاں ہیں، وہ کھڑے ہیں، کوئی بڑا آدمی آ کر سر پہ ہاتھ سر پہ رکھ لیتا ہے، وہ بچہ اور بچے خوش ہو جاتے ہیں اور اتنا کہتا ہے بیٹا فکر نہ کرنا، بالکل فکر نہ کرنا، یہ میرا موبائل نمبر ہے، بیٹا کچھ بھی ضرورت ہو مجھے فون کرنا، کچھ بھی ضرورت ہو مجھے فون کرنا، وہ سب خوش ہو جاتے ہیں۔ اے اللہ آج یہ امت یتیم ہو چکی ہے، آج امت کے مرد اور عورتیں یتیم ہو چکے ہیں، اے اللہ تیرا ہاتھ ہمارے سروں پہ رکھ لے، تیرا ہاتھ ہمارے سروں پہ رکھ لے، اے اللہ سارے دروازے بند ہو چکے ہیں، صرف ایک اکیلا تیرا دروازہ کھلا ہوا ہے، اے اللہ ہم مایوس نہیں ہیں، ہم تو کہیں جائیں گے نہیں، ہم تو گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی عبادت کے لائق ہے، اے اللہ ہم تجھے گواہ بناتے ہیں، ہم تیرے فرشتوں کو گواہ بناتے ہیں، ہم یہ لیلۃ القدر کو گواہ بناتے ہیں،
آج کے 27 شب کو بھی گواہ بناتے ہیں, اور اللہ دنیا میں جتنی مخلوق ہیں ان کو گواہ بناتے ہیں, حتیٰ کہ کورونا وائرس کو بھی گواہ بناتے ہیں, یہاں تک کہ جتنی مخلوق سمندر ہیں, جتنی مچھلیاں ہیں, جتنے سانپ اور بچھو ہیں, جتنے جنات اور انسان ہیں, اور آسمان میں جتنی مخلوق ہیں, اور آپ عرش کے اوپر جس ساتویں آسمان پر جو بہت بڑا سمندر ہے اس میں جتنی مخلوق ہے, اور جنت اور جہنم ذرے, اور یہ کہکشاں, چاند, سورج, ستارے, سب کو ہم گواہ بناتے ہیں کہ آپ اکیلے اللہ ہیں. اے اللہ, آپ کی ہی عبادت کی جائے گی اور آپ ہی کے سامنے ماتھا ٹیکا جائے گا. اے اللہ, یہ ہمارے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے سچے رسول ہیں, ہماری گواہی دینے کو تو قبول فرما. اے فرشتوں تم گواہ رہنا, اے فرشتوں تم گواہ رہنا, ان مجموعوں نے اس مجمع نے گواہی دی ہے, اے اللہ تو بھی گواہ رہنا. اے اللہ, بس آج کی مبارک رات نے تو رضا کا پروانہ دے دے, رضا کا پروانہ دے دے. اگر ہمارا نام آپ نے سعیدوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہی میں لکھے رکھی ہو, اور اگر آپ نے ہمارا نام شقیوں اور بدبختی میں لکھا ہو تو اللہ ہمارا نام ان کی فہرست سے بٹا دینا, نیک لوگوں کو فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے, مٹانا بھی آپ کا کام ہے, لوہ قلم بھی آپ کے پاس ہے. اے اللہ, سعادہ میں ہمارا نام لکھ لے. اے اللہ, گزشتہ سال اسی وقت میں کئی لوگ موجود تھے, آج وہ اپنے اپنے قبروں میں جا چکے ہیں. اے اللہ, ان کے قبروں کو تو نور سے منور فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, کروٹوں انہیں آرام نصیب فرما, ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما, ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما. اے اللہ, جب ہمارا دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما. اے اللہ, کمال ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما, اصل تو ہے ایمان پر خاتمہ. اے اللہ, جب دنیا سے جانے کا وقت آ رہا ہوگا, ایک طرف شیطان بیٹھا ہوگا اور ایک طرف فرشتے بیٹھے ہوں گے, فرشتے ہمارا ایمان بچانے کے فکر میں ہوں گے اور شیطان ہمارا ایمان ضائع کرنے کے فکر میں ہوگا. اے اللہ, فرشتے ہمارا ایمان بچانے کے فکر میں ہوں گے, لیکن لا حول ولا قوت الا باللہ. اے اللہ, تیرے علاوہ کوئی ہمارا ایمان نہیں بچا سکتا ہے, تیرے علاوہ کوئی ہمیں بچا نہیں سکتا ہے. اے اللہ, اس وقت میں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, دنیا سے جانے کا وقت آئے, کمال ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما. در کے شقا سے, سوئے قدا سے, شماتت اعدا سے, سوئے منظر سے, فجات موت سے تو ہماری حفاظت فرما, بدبختی والی موت سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ, ایکسیڈنٹ کی موت سے ہماری حفاظت فرما, ہوائی حادثوں کی موت سے ہماری حفاظت فرما, کینسر کی موت سے ہماری حفاظت فرما, نئی بیماریوں کی موت سے ہماری حفاظت فرما. جب بھی ہم دنیا سے جانے کا وقت آئے, ہماری زبان پر کلمہ ہو, اور زبان پر نہ ہو تو دل میں کلمہ ہو. کتابوں میں ہم نے یہ بھی پڑھا ہے, بعض مرتبہ ایسا بیمار ہوتا ہے زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتا لیکن دل اس کا زندہ ہوتا ہے, دل دل میں کلمہ پڑھ لے. اے اللہ, ہمیں جو ہے کلمے کے ساتھ اپنے پاس بلائی ہو, یہی کلمہ ہی اصل ہے, یہی ایمان اصل ہے, بلڈنگ اصل نہیں ہے, کاروبار اصل نہیں ہے, اے اللہ فیکٹریاں اصل نہیں ہے, اے اللہ مکانات اصل نہیں ہے, کاریں اصل نہیں ہے, حکومت اصل نہیں ہے, اصل تو ایمان ہے. ایمان نسألک ایمان اللہ یرتد ونعیم اللہ ینفد بمرافقۃ نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا ایمان دے کہ اللہ اس کے بعد کفر نہ ہو, اور ایسی عزت دے کہ اس کے بعد ذلت نہ ہو, ایسی ہدایت دے کہ اس کے بعد گمراہی نہ ہو, ایسی ترقی دے کہ اس کے بعد تنزلی نہ ہو. اور ایک دعا اس رات میں ہم مانگتے ہیں, جنت میں تیرے نبی کا پڑوس ہم سب کو دے دینا, جنت میں تیرے نبی کا پڑوس دے دینا. آج کی رات میں یہ فیصلہ کر لیں کہ جنت میں داخل کر اور اپنے نبی کا پڑوس عطا فرما. کتابوں میں ہم نے پڑھا ہے, اگر یہ دعا قبول ہو گئی
تو یہ آدمی ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو گیا مرافقت نبی جنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے خوبصورت پردے والے، اے خوبصورت چادر والے، ہمارے عیبوں پر پردے ڈال دے، مستبین الاخیار میں شامل فرما دے، بھلے بندے بندیوں میں شامل فرما دے، اچانک کا خیر ہمیں نصیب فرما، اچانک کے شر سے تو ہماری حفاظت فرما. یہ کورونا وائرس کی بیماری یہ اچانک کا شر ہے جو دنیا میں پھیلا ہوا ہے، اس سے تو ہمیں بچا لے. اے اللہ تو اس کو اٹھا لے تاکہ ہمیں اچانک کا خیر مل جائے. صبح خبریں آ رہی ہوں، ایک دو دن میں خبریں آ رہی ہوں کہ تو نے اس بیماری کو اٹھا لیا، تیرے نزدیک کوئی مشکل نہیں ہے. اے اللہ برادران وطن کی ہدایت کے فیصلے فرما. ہمارے برادران وطن، اے اللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے برادران وطن ہمارے ساتھ جنت میں جائیں، ہم سب ساتھ مل کر جنت میں جائیں. دنیا کے اندر ہم ساتھ رہتے ہیں، دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ کاروبار کرتے ہیں، دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ لین دین کرتے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ یہ ہمارے برادران وطن محروم رہے. اے اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ فتح کیا تھا، کئی لوگ آئے نہیں تھے، تو حضور دعا کر رہے تھے، اللہم اہد قومی، اللہم اہد قریش، اللہم اہد قریش، اللہم اہد قریش. ہدایت بہت بڑی چیز ہے، اے اللہ تو قریش کو ہدایت دے دے. اے اللہ، اپنی وہ دعا قبول کی تھی. اے اللہ، ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں، ہمارے برادران وطن کو تو ہدایت دے، انہیں محروم نہ فرما، انہیں محروم نہ فرما، انہیں محروم نہ فرما. اے اللہ، انہیں بھی محروم نہ فرما اور ہمیں بھی محروم نہ فرما. اے اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کے لائن کی دعائیں مانگی ہوں وہ ساری کی ساری ہم سب کے لیے مقدر فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہیے ہو ان شرور سے تو ہماری پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، جن تیرے بزرگوں کے ذریعے سے ہمیں یہ حدیثیں پہنچی ہیں، یہ تفسیریں پہنچی ہیں، یہ سارے کے سارا دین پہنچا ہے، اے اللہ اس مبارک رات میں ان سب کی قبروں کو تو نور سے منور فرما دے، ان کے درجات کو بلند فرما دے. تیرا نیک بندو نے بہت قربانیاں دی ہیں، اس مبارک رات میں ہم آپ سے ایک ہی دعا کرتے ہیں کہ جتنے مرحومین دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی قبروں کو اے اللہ تو نور سے منور فرما. اے اللہ، لوگوں نے تو مٹی کی چادر اڑائی اور چلے گئے، اے اللہ اب تو معافی کا کمبل اڑا دے ان کو، اور معافی کی چادر ڈال دے، معافی کا قلم پھیر دے. تیرے نزدیک کوئی مشکل نہیں ہے. جہنم کے پیٹھوں کے اوپر سے ہمارے ناموں کو مٹا دے، جنت الفردوس کے دروازوں پر ہمارے ناموں کے ہمارے ناموں کو لکھ دے. اے اللہ، اے رحمان، اے رحیم، اے ملک، اے قدوس، اے سلام، اے مؤمن، اے مہیمن، اے عزیز، اے جبار، اے متکبر، اے خالق، اے باری، اے مصور، اے غفار، اے قہار، اے وہاب، اے رزاق، اے فتاح، اے علیم، اے قابض، اے باسط، اے خافض، اے رافع، اے معز، اے مذل، اے سمیع، اے بصیر، اے حکم، اے عدل، اے لطیف، اے خبیر، اے حلیم، اے عظیم، اے غفور، اے شکور، اے علی، اے کبیر، اے حفیظ، اے مقیت، اے حسیب، اے جلیل، اے کریم، اے رقیب، اے مجیب، اے واسع، اے حکیم، اے ودود، اے مجید، اے باعث، اے شہید، اے حق، اے وکیل، اے قوی، اے متین، اے ولی، اے حمید، اے محسی، اے مبدع، اے معید، اے محیی، اے ممیت، اے حی، اے قیوم، اے واجد، اے ماجد، اے واحد، اے احد، اے صمد، اے قادر، اے مقتدر، اے مقدم، اے مؤخر، اے اول، اے آخر، اے ظاہر،
اے باطن، اے والی، اے متعالی، اے بر، اے تواب، اے منتقم، اے عفو، اے رؤوف، اے مالک، اے ذو الجلال والاکرام، اے مقسط، اے جامع، اے غنی، اے مغنی، اے مانع، اے بار، اے نافع، اے نور، اے ہادی، اے بدیع، اے باقی، اے وارث، اے رشید، اے صبور. اے اللہ، یہ 99 نام میں نے تیرے پڑھے ہیں، تیرے نبی نے یہ نام ہمیں سکھائے ہیں اور صحیح حدیثوں میں یہ نام سکھائے ہیں، اور کہا گیا ہے یہ نام پڑھ کر جو دعا کرتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے. اے اللہ، میں یہ دعا کرتا ہوں کہ امت کی اجتماعی اور انفرادی پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ، کورونا سے تو بچا لے. اے اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو سنبھالا دے دے. اے اللہ، امتحان تو ہوتا ہے لیکن مختصر ہوتا ہے. آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اب تک انسانیت کا تو نے امتحان اتنا نہیں لیا ہے. کبھی کسی قوم میں شام میں کوئی حالات آ گئے، کبھی بغداد میں کوئی حالات آ گئے، کبھی ترکی میں کوئی حالات آ گئے، کبھی سمندروں میں کوئی حالات آ گئے، مچھلیاں مر گئیں، کبھی جو جنگلوں میں حالات آ گئے، وہاں شیر وغیرہ مر گئے. لیکن اے اللہ، اس وقت میں تو اس عذاب نے گھیر رکھا ہے. اے اللہ، یہ مبارک نام جو میں نے پڑھے ہیں، یہ تیرے نبی نے ہمیں سکھائے ہیں، حدیثوں میں سکھائے ہیں، میں نے میری کتابوں میں یہ نام لکھ دیے ہیں، اس کے خواص بھی لکھ دیے ہیں. ان ناموں کے طفیل سے تو ہم سب کو معاف فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. اے خوبصورت پردے والے، اے خوبصورت چادر والے، ہمارے عیبوں پر پردے ڈال دے. اے اللہ، جتنے بھی جیلوں میں محبوس ہیں ان کی رہائی کے فیصلے فرما، جتنی بیوائیں ہیں ان کا انتظام فرما، جتنے اللہ متعلقہ بہنیں ہیں ان کا انتظام فرما، جتنے یتیم بچے اور بچیاں ہیں ان کا انتظام فرما. اے اللہ، جن کے لڑکے اور لڑکیاں شادی کے لائق ہیں، غیر شادی شدہ ہیں، بہترین جوڑوں کا ان کے لیے انتظام فرما. اے اللہ، جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما. جن کے اولاد تو ہے مگر نافرمان ہیں، ان کے نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دے. اے اللہ، اے مالک، گوبر میں سے تو گلاب نکالتا ہے، یہ تیری طاقت ہے. گوبر میں سے گلاب کو نکالنے والا ہے ہمارے پیارے اللہ، ہماری گوبر جیسی زندگی سے ہمیں نکال کر گلاب والی زندگی تو ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ، حضرت بریدہ اسلمی نے جو دعا مانگی تھی اور تیرے نبی نے سکھائی تھی اور کہا تھا کہ اے بریدہ، جس کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو یہ دعا پڑھنے کی توفیق دیتا ہے. اے اللہ، وہ دعا تو ہم سب کے لیے قبول فرما. اے اللہ، مرنے سے پہلے پہلے سچے پک کی توبہ کی توفیق عطا فرما. ایک دن آئے گا ہم بھی دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، واٹس ایپ پر خبریں پھیلیں گی، فلاں اپنے فلاں کا انتقال ہو گیا، فلاں کی بیٹی کا انتقال ہو گیا، فلاں کی بیوی کا انتقال ہو گیا، فلاں کے باپ کا انتقال ہو گیا، فلاں کی بہن کا انتقال ہو گیا، فلاں کے بھائی کا انتقال ہو گیا، فلاں کی ماں کا انتقال ہو گیا. اے اللہ، کوئی نہلا رہا ہوگا، کوئی کفن تیار کر رہا ہوگا، کوئی مشک اور عنبر لگا رہا ہوگا. اے اللہ، رشتہ دار قریب میں کھڑے ہوں گے، کچھ بات نہ وہ کر سکیں گے نہ ہم کر سکیں گے. محبت کے دعویٰ کرنے والے کچھ مٹھیاں مٹیاں ہدیے میں پیش کریں گے اور ایک جملہ کہہ کر واپس لوٹیں گے، قبر تک آپ کا اکرام کر لیا، قبر تک آپ کا ساتھ دے دیا، آگے آپ کے اعمال جانے. اے اللہ، تو اس وقت میں ہمارا معین اور مددگار بن جا. ہم نے سنا ہے کہ قبر میں سب سے بڑا دوست، سب سے بڑا ساتھی قرآن ہوتا ہے. اے اللہ، تو جس سے محبت کرتا ہے اسے قرآن پڑھنے کی توفیق دیتا ہے. اے اللہ، ہم سب کو قرآن سے جوڑ دے اور قیامت تک کی آنے والی ہماری نسلوں کو تیرے قرآن سے جوڑ دے. کتابوں میں ہم نے پڑھا ہے یہ قرآن خوبصورت شکل میں انسان اور اس کے جسم اور کفن کے درمیان آ کے بیٹھ جاتا ہے. جو قرآن بہت پڑھتا تھا، جو قرآن بہت پڑھتی تھی، صرف جسم میں بیٹھ جاتا ہے. فرشتے آتے ہیں، تیرا رب کون، تیرا دین کیا، یہ گھبراتا ہے.
قرآن کہتا ہے کہہ دے میرا رب اللہ ہے، کہہ دے میرا دین اسلام ہے. فرشتے کہتے ہیں کہ بھائی آپ کون ہیں، آپ کو کس نے وکیل بنایا، آپ کون ہیں؟ تو قرآن جواب دیتا ہے انا القرآن انا القرآن ما ترکنی فی الدنیا لم اترکہ حتی ادخلہ فی الجنہ، میں قرآن ہوں، اس نے مجھے دنیا میں نہیں چھوڑا، میں جنت میں پہنچائے بغیر اس کو نہیں چھوڑوں گا. اے اللہ قرآن ہمارا ساتھی بن جائے، ہم نے یہ بھی پڑھا ہے حشر کے میدان میں جب یہ مرحومین قبر سے اٹھیں گے تو یہ قرآن کھڑا ہوگا ہاتھ پکڑ لے گا، اور یہ قرآن ہاتھ پکڑ کے لے جائے گا. میں عربوں میں جب بیان کرتا ہوں یہ باتیں سناتا ہوں، عرب بہت روتے ہیں، قرآن ہاتھ پکڑے گا اور قرآن ہاتھ پکڑ کے لے جائے گا تو لوگ دیکھیں گے کہ قرآن نے اس کا ہاتھ پکڑا ہے. کون ہے بھئی؟ یہ تو دیوان خاص سے آیا ہے، یہ تو کوئی وی آئی پی آدمی ہے، قرآن نے ہاتھ پکڑا ہے، یہ قرآن اللہ کے دربار میں لے جائے گا. بتاؤ کیا کہتے ہو؟ یہ کہا اللہ پاک یہ مجھ سے محبت کرتا تھا، یا اللہ یہ مجھے بہت پڑھتا تھا، یہ مجھے بہت پڑھتی تھی، دن دن یہ قرآن میں لگی رہتی تھی اور دن دن بھر جو ہے یہ مجھے مجھ سے بہت محبت کرتی تھی. اللہ تعالیٰ کہیں گے تیری سفارش میں قبول کرتا ہوں، تو کیا چاہتا ہے؟ اے اللہ جنت میں داخل کر دے. اللہ کہیں گے میں نے تیری سفارش قبول کر لی، جا اسے جنت میں داخل کر دے. روزہ سفارش کرے گا، قرآن سفارش کرے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، نیک بیویاں اپنے شوہروں کی سفارش کرے گی، نیک شوہر اپنی بیویوں کی سفارش کریں گے، باپ سفارش کرے گا، بیٹا سفارش کرے گا. لیکن تیرا تو تو اللہ ہے، تو تو اللہ ہے، تو تو اللہ ہے. ہم نے کتاب میں پڑھا ہے جب تیری رحمت کو جوش آئے گا، جوش حشر کے میدان میں تیری رحمت کو جوش آئے گا، تیرا عرش اتارا جائے گا، حشر کا میدان ہوگا، چار فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اس وقت میں، حشر کے میدان میں چار اور ہو جائیں گے اور سارا کے سارا مجمع پریشان ہوگا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاموش کھڑے ہوں گے، آدم علیہ السلام کے پاس لوگ جائیں گے، ابا بہت پریشان ہیں ہم، کچھ مدد فرماؤ. ابا کہیں گے بھی میرا کام نہیں ہے. چلتے چلتے ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، ہر نبی کے پاس سارے کے سارے جائیں گے، گرمی میں مبتلا ہے، بہت پریشان ہے، ہماری کچھ مدد کرو، ہمارے نئی بیلی آج تو نفسی نفسی کا معاملہ ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے. آخر میں یہ مجمع حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے گا. آپ نے فرمایا انا سید ولد آدم، میں جو ہے جتنی مخلوق ہے ان سب کا میں سردار ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، اے اللہ سجدے میں گر جائیں گے، کافی دیر تک سجدے میں رہیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ حشر کا میدان بڑا خطرناک میدان ہوگا، اذا الشمس کورت، سورج بھی نور ہو جائے گا. اے اللہ واذا النجوم انقدرت، ستارے گر جائیں گے، یہ سورج جو ہے اس کو بھی پکڑ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا، چاند کو بھی ڈال دیا جائے گا. بڑا عجیب دن ہوگا قیامت کا دن، وہ دن آنے والا ہے، اس دن کی رسوائی سے تو ہماری حفاظت فرما. کوئی نیکی ہماری ایسی نہیں ہے جو تیرے دربار میں ہم پیش کر سکے. حشر کا میدان ہوگا، ایک طرف جنت مہک رہی ہوگی، دوسری طرف جہنم دہک رہی ہوگی، زبردست آواز آئے گی، ایک طرف جنتی مرد اور عورتیں کھڑے ہوں گے، ایک طرف جہنمی مرد اور عورتیں کھڑے ہوں گے. ہر آدمی حساب کے انتظار میں ہوگا کہ پتہ نہیں میرا کیا ہوتا ہے، پتہ نہیں میرا کیا ہوتا ہے. اور تو اعلان کرے گا لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، جب قیامت آ جائے گی سب مر جائیں گے، یہ تو اعلان کرے گا لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. آج حکومت کس کی ہے؟ تو خود جواب دے گا للہ الواحد القہار. اے اللہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ساری مخلوق مر جائے گی اور آپ کہیں گے فرشتو تم بھی مر جاؤ، چنانچہ وہ بھی مر جائیں گے، جبریل تو بھی مر جا، جبریل بھی مر جائیں گے،
اسرائیل تو بھی مر جا، اسماعیل تو بھی مر جا، میکائیل تو بھی مر جا، اور آخر میں کہا جائے گا اسرافیل کو، اسرافیل تو بھی مر جا، سارے کے ساری مخلوق ختم، سارے کے سارے لوگ ختم، صرف آپ اکیلے ہیں. آپ کہیں گے لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے؟ او حکومتوں کرنے والوں، آج کس کی حکومت ہے؟ للہ الواحد القہار. پھر آپ زندہ کریں گے، پھر اس کے بعد حساب کتاب کا معاملہ آئے گا، جہنم لائی جائے گی، اس کے لغاموں کے ساتھ 70,000 فرشتے اور بڑے بڑے لغاموں کے ساتھ کھینچ کر اسے لائیں گے، اور جنت لائی جائے گی، جنتی لوگ جنت کی طرف، جہنمی لوگ جہنم کی طرف. اے اللہ، قرآن میں تو نے منظر کہا ہے، وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا حتى اذا جاؤوها فتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. جنتیوں کو مزہ، جنت میں جانے کا مزہ تیری طرف سے اعلان، اور جہنمی لوگ ڈر رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے. کتاب میں ہم نے یہ پڑھا ہے جہنم جو ہے وہ سانس اندر لے رہی ہوگی، دور جہنمی کھڑے ہوں گے قافلے کے قافلے، وہ جہنم ایک سانس لے کر ان سب کو اپنے پیٹ میں داخل کر دے گی. کوشش کریں گے، ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑیں گے، پکڑ نہیں سکتے. جہنم کے عذاب سے تو ہماری حفاظت فرما، آج کی مبارک رات میں جنت الفردوس کا تو ہم سب کے لیے فیصلہ فرما. اے اللہ، جو مانگا وہ عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما. اے اللہ، ہمیں جنت والوں میں لکھ دے، ہمیں جنت والوں میں لکھ دے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کے لیے آئیں گے تو کہے گا اے اللہ، یا محمد ارفع راسک، اے پیارے نبی سر اوپر کیجئے. پھر آپ حضور سر اوپر نہیں کریں گے، یہ بھی کتابوں میں لکھا ہے. آپ کہیں گے یا محمد ارفع راسک، حضور جو ہے سجدے میں ہے، یا محمد ارفع راسک، لیکن حضور رو رہے ہیں، رو رہے ہیں. تیری طرف سے پھر اعلان ہوگا سل تعطا وشفا تشفا، پیارے نبی جی مانگیے میں دوں گا، سفارش کیجئے میں کروں گا. اب حضور دھڑلے سے کھڑے ہو جائیں گے، رو رہے ہوں گے، کیا تمنا ہے تمہاری؟ میری تمنا یہ ہے، میرے جتنے گنہگار امتی ہیں ان سب کو میں جنت میں داخل کرا دوں. اللہ کہیں گے آج میں نے میری رحمت کی چادر پھیلائی ہے، آج رحم کی چادر پھیلائی ہے، کرم کی چادر پھیلائی ہے، جس کو آپ چاہیں جنت میں داخل فرما دیں. چنانچہ گنہگاروں کا جھرمٹ کا جھرمٹ حضور سے چمٹ جائے گا. حضور کی شفاعت کبریٰ تو ہمیں نصیب فرما، اور آپ کی ساری شفاعت تو ہمیں نصیب فرما. آج ہم نے تیرے نبی سے محبت کے دعویٰ تو کیے ہیں، لیکن تیرے نبی کی باتوں پر عمل نہیں کیا ہے. ہمارے گھروں سے تیرے نبی کی سنتوں کے جنازے نکالیں تو اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. ہمارے گھروں سے اے اللہ یہ تصویروں کو ختم فرما. اے اللہ ہمارے گھروں سے یہ میلے کپڑوں اور یہ خراب چیزوں کو تو نکال دے عافیت کے ساتھ. ہمارے مردوں اور عورتوں کو تو قبول فرما. ہماری جوانوں کی جوانیوں کو پاکیزہ فرما. ہماری بچیوں کی تو حفاظت فرما. ہماری مساجد کی حفاظت فرما. ہمارے مکاتب کی حفاظت فرما. ہمارے مراکز کی حفاظت فرما. دینی اے اللہ، دینی جتنے ٹھیے ہیں ان سب کی تو پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان راتوں میں جتنی خیر کلان کی دعائیں مانگی ہیں وہ ہم سب کے لیے مقدر فرما. جن شرور سے پناہ چاہیے ان شرور سے آفر سے تو ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، ان راتوں میں ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے ان راتوں میں آسمان سے خیریں بھی اترتی ہیں، اور ان راتوں میں آسمان سے شر اور برائی بھی اترتی ہے. اے اللہ، جتنی خیریں اس رات میں تو اتار رہا ہے، اے اللہ ان خیروں میں ہمارا پورا حصہ عطا فرما. ہم تو بڑے بڑی جھولیاں لے کر بیٹھے ہیں، اے اللہ اس میں ہمارا پورا پورا حصہ عطا فرما. اور جن جو شر اترتا ہے اس شر سے تو اس امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، اس مجمع میں دعا کرتے ہیں ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ، ماں باپ دنیا میں ہر چیز مل جاتی ہے، ماں باپ نہیں ملتے. اے اللہ، ماں باپ کی مغفرت فرما. اگر زندہ ہے ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا.
اخیر میں اتنی دعا مانگتا ہوں، اے اللہ جتنے حقوق ہیں تیرے اور تیرے بندیوں کے ہمیں ادا کرنے کی توفیق دے، اور اگر نادانی کی وجہ سے ہم ادا نہ کر سکیں ان حقوق کو ہماری طرف سے تو ادا فرما دے، اے اللہ تو ادا فرما دے اور ہمیں ان حقوق سے بری فرما دے، ہم سب کو تیرے ان تھوڑے بندوں میں شامل فرما جو تجھے پسند ہیں، تو نے فرمایا ہے قلیل من عبادی الشکور، میرے بہت تھوڑے بندے ہیں جو شکر کرتے ہیں، ہمیں شکر کرنے والا بنا، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں ایمان دیا، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں قرآن دیا، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں روزہ دیا، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں رمضان دیا، تیرا شکر ہے لیلۃ القدر تک پہنچا دیا، تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں عزت دی، تیرا شکر ہے کہ تو نے قرآن پڑھنے کی توفیق دی، تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں کلمہ پڑھنے کی توفیق دی، یہ اتنا قیمتی کلمہ ہے کہ اس سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے، یہ تیرا شکر ہے، ہم تو اتنا کہتے ہیں کہ اب تو روٹھ مت جا، اے اللہ اتنا نہیں روٹھا کرتے، اے مالک اتنا نہیں روٹھا کرتے، روٹھتے تو ماں باپ بھی ہیں لیکن من جاتے ہیں، روٹھتے تو رشتے دار بھی ہیں لیکن اے اللہ مان لیتے ہیں، اے اللہ پوری انسانیت پر رحم کا کرم کا معاملہ فرما، اے اللہ اس امت کے باطل کے غبار سے بچا لے، تیرے ابواب بندوں میں شامل فرما، اولی الالباب بندوں میں شامل فرما، مستفید الاخیار میں شامل فرما، مخلصین میں شامل فرما، مخلصین میں شامل فرما، قانتین میں شامل فرما، صادقین میں شامل فرما، اصابرین میں شامل فرما، خاشعین میں شامل فرما، تیرے ابواب بندے میں شامل فرما، اے گرے پڑے لوگوں کو اونچا کرنے والے، عافیت سے تو ہم کو تو ترقی نصیب فرما، اے اللہ بھوک اور خوف اور کرونا وائرس کے لباس سے تو ہماری حفاظت فرما، بھوک اور خوف اور کرونا وائرس کے لباس سے تو ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہم کو تیرا خیر خواہ بننے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ ماہ مبارک تیری رحمت کا چمن ہے، یہ چمن اب رخصت ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ یہ چمن آسمانوں پر جا رہا ہے، یہ گلشن جا رہا ہے، یہ چمن اب رخصت ہو رہا ہے، ہماری تمنا ہے اس چمن میں کہ اللہ یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے، ہماری تمنا ہے کہ اللہ یہ دنیا کا جو چمن ہے اور خاص طور سے ہندوستان کا جو چمن ہے اسے معمور کر دے نغمہ توحید سے، سب جگہ پر نغمہ توحید بلند ہو رہے ہوں اور جنت کا نغمہ تو ہم سب کو سنا دے، جنت کا نغمہ تو ہم سب کو سنا دے، جہنم کی پٹائیوں سے تو ہماری حفاظت فرما، اے اللہ آخر میں اتنی دعا کر کے بعد دعا ختم کرتا ہوں، علماء حقانی نے جتنی کتابیں لکھی ہیں، علماء حقانی جتنی کتابیں لکھی ہیں ان کے ہر ہر سطر کو دنیا میں عام اور تام فرما دے، اے اللہ ہماری بہو بوٹیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ کئی گھروں کے اندر آپس میں اختلافات ہیں، اس مبارک رات کو اس اختلافات کو دور فرما دے، کئی گھروں میں کاروباری پریشانیاں ہیں وہ پریشانیاں دور فرما دے، جنہیں مکان کی ضرورت ہو انہیں مکان عطا فرما، جنہیں دکان کی ضرورت ہو انہیں دکان عطا فرما، جنہیں جو ضرورت ہو اس مبارک رات میں اے اللہ جس کی جو ضرورت ہو تو اس کو پوری فرما، اور جس کی جو پریشانی ہو تیرے علاوہ کوئی ان کی پریشانیوں کو نہیں جانتا، تو ہی جانتا ہے، جتنا مجمع آمین کہہ رہا ہے ان کے دل کی دھڑکنوں کو تو سنتا ہے، اور ان کے دل کی تمناؤں کو تو پڑھتا ہے، اور ان کے دل کے خیالات کو تیرے یہاں ریکارڈ ہو رہے ہیں، صرف تو جانتا ہے، تیرے فرشتے بھی نہیں جانتے، لیکن ہم تجھ سے درخواست کرتے ہیں، یہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اے اللہ تیری مخلوق میں سے جو بھی پریشان حال ہو ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جس کی جو خواہش ہو آپ ایک کے ساتھ ان کی خواہش کو تو پورا فرما، اور سب کو جو ہے کورونا وائرس سے تو بچا لے، سب کو کورونا وائرس سے تو بچا لے، اے اللہ اب یہ مختصر راتیں رہ گئی ہیں، اے اللہ ان راتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، 27 شب میں فرشتے آتے ہیں، اے 27 شب کے فرشتوں ہم سب نے اقرار کر لیا ہے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، اے اللہ اس اقرار کو اپنے ایگریمنٹ میں لکھ لے اور تیرے یہاں محفوظ فرما دے، اور اے اللہ آخری وقت میں تہجد کے
اے اللہ تیرا خاص لشکر زمین پر اترتا ہے اس وقت ہمیں جاگنے کی توفیق عطا فرما، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما، داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ سودی کاروبار سے ہمیں بچا لے، زنا کاری سے بچا لے، چوری سے بچا لے، سگریٹ سے بچا لے، شراب سے بچا لے، جنہیں سگریٹ کی عادت ہو اے اللہ اس سگریٹ کی برائی ان کے دلوں میں ڈال دے، شراب سے بچا لے، اور اے اللہ حسن و جمال اور ناجائز عشق سے تو ہم سب کو بچا لے، اور آخر میں اتنا کہتے ہیں اے اللہ تیرے دونوں ہاتھ، اے اللہ اس مبارک رات میں تیرے دونوں ہاتھ رحمت کے خزانے میں ڈال کر لبے بھر کر ہماری جھولی میں ڈال دے، اے اللہ تیرے دونوں مبارک ہاتھ تیرے رحمت کے خزانے میں ڈال کر لبے بھر کر ہماری جھولی میں ڈال دے، اے اللہ تیرے دونوں مبارک ہاتھ تیرے رحمت کے خزانے میں ڈال کر اور لبے بھر کر ہماری جھولی میں ڈال دیجئے، اور ہم کو وہ خوش نصیب انسان بنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل کر رہے ہوں، اے اللہ ہمیں وہ خوش نصیب انسان بنا، وہ بھی خوش نصیب انسان بنا حشر کا میدان میں تو اپنا ہاتھ پھیلائے گا اور کہے گا کہ میرے ہاتھ میں بیٹھ جاؤ تو دراصل لوگ دوڑیں گے مرد اور عورتیں اور تیرے ہاتھ میں بیٹھیں گے، اور جب بھر جائے گی پوری لبیں تیری تو تو یوں کر کے جنت میں داخل کر دے گا، اے اللہ ہمیں تیرے ان بندوں میں شامل فرما کہ حشر کے میدان میں تیرے ہاتھوں میں بیٹھ کر ہم جنت میں جا رہے ہوں، اور تیرا نبی ہماری انگلی پکڑ کر ہمیں جنت میں داخل کرا رہا ہو، اے اللہ اس امت کو دنیا میں جنت کا سایہ عطا فرما، اے اللہ اس امت کو دنیا میں جنت کا سایہ عطا فرما اور جہنم کے سائے سے حفاظت فرما، یعنی نعمتیں عطا فرما اور پریشانیاں دور فرما، اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تاکیدن ایک دعا پڑھنے کی وصیت کی تھی، وہ دعا تو ہم سب کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے گھروں میں بڑے بڑے گناہوں کی بڑی بڑی کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں، ہمارے گھروں میں بڑے بڑے گناہوں کی بڑی بڑی کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں، ان کھڑکیوں کو بند کر دے، اے اللہ ہر ایک کی لیلہ الگ ہوتی ہے، کسی کی لیلہ کرسی ہے، کسی کی لیلہ مال ہے، کسی کی لیلہ حب جا ہے، کسی کی لیلہ مکان ہے، اے اللہ اس امت کے لیلاؤں کے چکروں سے بچا لے، اے اللہ یہ امت، اے اللہ بس آخر میں اتنا کہہ کر بات ختم کر دعا ختم کرتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی بہن یہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، تیرے نبی نے ہمیں بھائی بنایا ہے، تیرے نبی نے ان عورتوں کو بہن بنایا ہے، یہ تیرے نبی کے بھائی بہن ہیں، تیرے نبی کے بھائی بہن پریشان ہیں، اے اللہ تیرے نبی کے بھائی بہنوں کی پریشانیوں کو دور فرما، یہ صحابہ کے روحانی بیٹے اور بیٹیاں ہیں ان کے پریشانیوں کو تو دور فرما، اے اللہ ہم سب کو اپنا قرب عطا فرما، اور آج کے مبارک رات میں تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ آخر میں ایک دعا کر کر بات ختم کرتا ہوں، تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے، تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے، تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے، تیری راہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں تور ہے، تیری راہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں تور ہے، یہ بجا ہے مالک بندگی، یہ بجا ہے مالک بندگی میری بندگی میں قصور ہے، یہ خطا ہے میری خطا مگر، یہ خطا ہے میری خطا مگر تیرا نام بھی تو غفور ہے، تیرا نام بھی تو غفور ہے، یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے، یہ بتا کہ تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے، کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا ابھی دل نگاہوں سے دور ہے، ربنا اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اب ایک منٹ کے لیے میں آپ کو وقت دیتا ہوں، جسے جو دعا مانگنی ہے مانگ لو، پھر دعا ختم کر دیں گے، جو مانگنا ہے مانگو۔
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ قرآن تیرا دسترخوان ہے، تیرے دسترخوان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما، امت کی اجتماعی اور انفرادی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہواؤں کے ساتھ جو خیریں آتی ہیں وہ ہمارے لیے مقدر فرما، اور ہواؤں کے ساتھ جو شر اور برائیاں آتی ہیں ان برائیوں سے تو ہماری حفاظت فرما. اے اللہ کسی فاسق اور فاجر کا احسان ہم پر نہ رکھنا. اے اللہ امن کی چادروں کو اپنے بندوں پر پھیلا دے، اے اللہ شفا کی چادروں کو اپنے بندوں پر پھیلا دے، زہد کی چادروں کو پھیلا دے، سخاوت کی چادروں کو پھیلا دے. اے اللہ تیری سخاوت کی کہانیاں مشہور ہیں، ہمارے اوپر کرم فرما. اے اللہ تیری سخاوت کی کہانیاں مشہور ہیں، ہمارے اوپر کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ ہمیں مایوس نہ کر، تیرا کرم مشہور ہے. اے اللہ ساری مخلوق تیرا کنبہ ہے، اپنے کنبے کو سنبھال لے. اے اللہ جس طریقے سے آپ نے ہماری پیشانیوں کی حفاظت کی ہے، ہماری پیشانیاں تیرے علاوہ کسی کے سامنے ماتھا نہ ٹیکیں. اے اللہ تو اس کے غیب سے صورت و شکلیں پیدا فرما. اے اللہ مسلمانوں کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے تو حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں مایوس نہ کر، ہماری جھولیوں کو بھر دے. اے اللہ ہماری جھولیوں کو بھر دے، ہم تو تیرے فضل کے عادی ہو چکے ہیں، تو ہم پر کرم کا معاملہ فرما. آخر میں اتنا، جب دنیا سے ہم تیرے پاس آئے ہمارے ہنسنے سے پہلے تو ہنس کر ملاقات کر رہا ہو تو اس کے غیب سے صورت شکلیں پیدا فرما، اور جو بھی جس کے دل میں جائز مراد ہو، کاروباری اعتبار سے، بیوی بچوں کے اعتبار سے، گھریلو اعتبار سے، بیماری کے اعتبار سے، جو جائز تمنا ہو ان سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما. اے اللہ اس مجمع میں جنات بھی آمین کہہ رہے ہیں، جناتوں کی ہدایت کے فیصلے فرما، اور جناتوں سے جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو جادو میں مبتلا ہے ان کی پریشانیوں کو بھی دور فرما، کوئی ناجائز عشق میں مبتلا ہے اس کو بھی تو ختم فرما. اور اے اللہ اس مبارک رات میں تو ہمارے دل کی کھڑکیوں کو کھول دے، اور ہمارے دین کے سورج کو عروج عطا فرما، ہمارے دین کے سورج کو عروج عطا فرما. اے اللہ لوگ مرنے کے بعد غسل دیں گے، اس غسل سے پہلے غسل توبہ کی توفیق ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ لوگ ہمیں کفن کا لباس پہنائیں گے، اس سے پہلے تقوی کا لباس تو ہم سب کو پہنا دے. اے اللہ بربادیوں کے میلوں سے تو اس امت کو بچا لے، اور اے اللہ اس امت کے ارمانوں کو تو جو ارمان جو ہے ان ارمانوں کو تو پورا فرما. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک فرشتوں نے، تیرے نیک بندے بندیوں نے جتنی خیر کے لائن کی دعائیں مانگی ہوں وہ ہم سب کے لیے مقدر فرما، جن شرور سے پناہ چاہی ہو ان شرور سے تو ہماری حفاظت فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یا رب صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اخیر میں اتنا کہتا ہوں، تیری مخلوق میں سے جو جہاں پریشان ہو ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جو ان کی تمنائیں ہوں تمناؤں کو پوری فرما، جائز تمناؤں کو پوری فرما، اور جو حاجتیں ہوں ان حاجتوں کا تو غیب سے تکفل فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.